طلاق ایک ایسا معاملہ ہے جسے اسلام نے پسند نہیں فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو ناپسند عمل قرار دیا ہے. ابغض الحلال الی اللہ الطلاق, کہ سب سے زیادہ ناپسند جو عمل ہے وہ طلاق والا عمل ہے. یہی وجہ ہے کہ سورہ نساء میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عورتوں کو نصیحت کی جائے, فَإِذُوهُنَّ, عورتوں کو واعظ کیا جائے, نصیحت کی جائے, انہیں سمجھایا جائے, اگر وہ نہیں سمجھ رہی وَهَجْرُوهُنَّ, تو دوسرا درجہ یہ ہے کہ عورت کو اس کے بستر پر چھوڑ دیا جائے. یہ دوسرا درجہ ہے. اگر عورت پھر بھی نہیں سمجھ رہی تو پھر اسلام کہتا ہے ایک فیصل شوہر کی طرف سے اور ایک فیصل بیوی کی طرف سے ہو, اور دونوں فیصلہ کریں. پھر اس کے بعد جو معاملہ ہے وہ طلاق والا معاملہ آتا ہے. تو بنیادی طور پر اسلام نے یہ نہیں کہا کہ عورت کو چھوٹے سے معاملے پر فارغ کر دیا جائے, بلکہ اسلام کہتا ہے کہ عورت کو لٹکا کے رکھنا, یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نہ اپنی بیوی کو بساتے ہیں, نہ اپنا گھر بساتے ہیں, اور نہ ہی اسے طلاق دیتے ہیں. تو اسلام نے اس عمل کو ناپسند عمل قرار دیا ہے. فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ, فرمایا کہ تم اپنی بیویوں کو لٹکا کے رکھو, یہ بہت بڑا جرم ہے. جو طلاق ہے وہ کس چیز سے ہوگی, کن الفاظ سے ہوگی؟ صریح الفاظ سے. فقہاء کرام فرماتے ہیں صریح جو الفاظ ہیں ان سے طلاق واقع ہوگی. یعنی شوہر اپنی بیوی سے کہے طلقتک, یا یوں کہے انت طالق, کہ میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں, یا میں تمہیں طلاق دے چکا ہوں. میں طلقتک الفاظ ہیں, یا انت طالق کے الفاظ ہیں, یہ صریح الفاظ کہلاتے ہیں. ان الفاظ کے ذریعے سے طلاق واقع ہوگی. لیکن جو کنائی الفاظ ہیں, کنائی جو الفاظ ہوتے ہیں, جو واضح الفاظ نہیں ہوتے, ان الفاظ میں شوہر کی نیت کے متعلق پوچھا جاتا ہے کہ ان الفاظ کو استعمال کرتے وقت تمہاری نیت کیا تھی. ہمارے معاشرے میں یہ طلاقیں کیوں ہوتی ہیں, ان کی وجوہات کیا ہیں, طلاق کے اسباب کیا ہیں؟ سب سے پہلا جو سبب ہے کہ ہم رشتہ کرتے وقت دین کو نہیں دیکھتے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تنکح المرأة لأربع, کہ عورت سے جو شادی کی جاتی ہے وہ چار چیزوں کی بنیاد پر, اس کا حسن و جمال دیکھا جاتا ہے, اس کا خاندان دیکھا جاتا ہے, اس کا مال دیکھا جاتا ہے, اور اس کا دین دیکھا جاتا ہے. فَاظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ, فرمایا کہ دیندار کے ساتھ کامیاب ہو جاؤں. یعنی ایسا رشتہ انتخاب کیا جائے اور ایسے گھرانے کا انتخاب کیا جائے جو گھرانہ دیندار ہو, اخلاق والا ہو, اچھی سیرت کا حامل ہو. اگر ہم رشتے کا غلط انتخاب کرتے ہیں تو طلاقیں ہو جاتی ہیں. طلاق کے بنیادی اسباب میں سے دوسرا سبب یہ ہے کہ رشتے کا غلط انتخاب کیا جاتا ہے. رشتے کا غلط انتخاب کرنے سے طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں. طلاق کے بنیادی اسباب میں سے تیسرا سبب جو علماء کرام نے بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ شادی کی, نکاح کی جو تقریبات ہوتی ہیں, ان تقریبات کے اندر گناہوں کی کثرت ہوتی ہے. یعنی مرد و عورت کا اختلاط اور مزید جو ہے گناہوں کی کثرت ہوتی ہے, ان کی وجہ سے ایسے گھرانے پر, ایسا گھرانہ اللہ کی برکت سے محروم ہو جاتا ہے. تو لہذا جو شادی کی تقریبات ہیں ان تقریبات پر حرام جو معاملات ہیں, حرام جو امور ہیں, ان سے پرہیز کیا جائے. شادی کے طلاق کے بنیادی اسباب میں سے اہم ترین سبب یہ ہے کہ جب شوہر غصے کے اوپر کنٹرول نہ کرتا ہو. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک صحابی سے کہا لا تغضب لا تغضب لا تغضب, کہ اب غصہ نہ کریں, غصہ نہ کریں,
غصہ کرتے وقت انسان وہ فیصلہ کر بیٹھتا ہے جو فیصلہ اسے نہیں کرنا چاہیے تھا. لہذا والکاظمین الغیظہ والعافین عن الناس, بیوی کو معاف کر دینا چاہیے اور اپنے غصے کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے. طلاقیں نہیں ہوگی ہمارے معاشرے کے اندر جب غصے کے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا اور معاف کرنے والی جو صفت ہے وہ ہمارے میں نہیں ہوتی تو طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں. اور طلاق کے بنیادی اسباب میں سے اہم ترین سبب یہ بھی ہے کہ جس فضا کے اندر بے جا شکوک شبہات کیے جاتے ہوں, شکوک شبہات کی جگہ پر رشتے کامیاب نہیں ہوتے. یعنی شوہر شک کرتا ہے بیوی کی پر اور جو بیوی ہے وہ شک کرتی ہے اپنے شوہر پر. اس لیے اسلام نے ہمیں حکم دیا دع ما یریبک الى ما لا یریبک, فرمایا شکوک شبہات کو چھوڑ دینا چاہیے, اپنے غصے کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے اور معاف کرنے والی صفت ہمارے میں ہونی چاہیے. اگر ان اسباب کو اپنا لیا جائے تو معاشرہ طلاق سے پاک ہو جائے گا. اور طلاق کے بنیادی اسباب میں سے اہم ترین سبب یہ بھی ہے کہ جس گھر میں ظلم اور تشدد کی فضا ہو وہ گھرانے کامیاب نہیں ہوتے. جہاں ظلم ہو تشدد ہو, جہاں بیوی پر تشدد کیا جاتا ہو, جہاں بیوی کو مارا جاتا ہو, جہاں بیوی پر ظلم کیا جاتا ہو, وہ رشتے کامیاب نہیں ہوتے, وہاں طلاقیں ہو جاتی ہیں. اور ایسا گھرانہ کہ جہاں پر ظنون ہوتے ہوں, جہاں پر بدگمانی بہت زیادہ ہو, تو ایسے رشتے بھی کامیاب نہیں ہوتے. لہذا میرے بھائیوں, ہمیں چاہیے کہ زن سے, شکوک و شبہات سے اور ظلم اور تشدد سے ہم اپنے آپ کو بچائیں, اور معاف کرنے والی جو صفت ہے اس کو ہم اپنائیں, اور یقین والی جو صفت ہے اس کو ہم اپنائیں, تو انشاءاللہ ہمارا معاشرہ طلاقوں سے پاک ہو جائے گا. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین.